السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں کوئی میرے نبی جیسا ہے یقین میرا ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا دن میں نے چاند سے پوچھا تو ہے کتنا حسین کوئی تجھ سا نہیں. ایک دن میں نے چاند سے پوچھا تو ہے کتنا حسین کوئی تجھ سا نہیں. تیری نوری کرنوں سے سو بار ہے فرش زمین کوئی تجھ سا نہیں. تیری نوری کرنوں سے سو بار ہے فرش زمین کوئی تجھ سا نہیں. تو چاند یہ بولا نادا جس حسن کا طالب تو ہے وہ ادھر نہیں. جا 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 شہر مدینہ چلا جا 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 کے دیکھ ذرا ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا ہے بڑے حبیب خدا. اگلا بندہ پیش کر رہا ہوں اور خاص مہدا فرمائے. ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب نہیں تیرا جواب. ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب تیرا جواب. اور تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب نہیں تیرا جواب. تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب نہیں تیرا جواب. تو پھول یہ بولا ناتا حسن کا طالب تو ہے وہ ادھر نہیں. جا جا شہر مدینہ چلا جا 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 کے دیکھ ذرا ہے بڑے خوبصورت حبیب خدا ہے بڑے سوچ رہا تھا ہاتھ میں لے کے قلم کیا کروں رقم. ایک شاعر یہ سوچ رہا تھا ہاتھ میں لے کے قلم کیا کروں رقم. وصف نبی میں جتنا لکھوں اتنا ہی ہے کم کیا کروں رقم. وصف نبی میں جتنا لکھوں اتنا ہی ہے کم کیا کروں رقم. تو دل یہ بولا نادا تجھے خبر نہیں جس حسن کا طالب تو ہے